بسم الله الرحمن الرحيم تمام تعریفیں اس کریم رب کی جو وحدہ لا شریک ہے جس کی ذات کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں اور تمام تعریفیں اس کریم رب کی جو تمام جہانوں کا خالق بھی ہے تمام جہانوں کا مالک بھی ہے اور تمام تعریفیں اس کریم رب کی جو انسان کو بے شمار نعمتیں عطا کرنے والا ہے اور لاکھ لاکھ شکر ہے اس کریم رب کا جس نے ہمیں ایک مسلمان گھر کے اندر آنکھ کھولنے کی سعادت بخشی ہے اور کروڑہا شکر ہے اس کریم رب کا کہ جس نے ہمیں اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی خیر والی امت نصیب فرمائی ہے اور کروڑہا درود و سلام کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر جن کو رب تعالی نے قرآن کے اندر حاتم النبیین کے لقب کے ساتھ نوازا ہے اور کروڑہا درود و سلام آپ کی ساری آل پاک پر اور آپ کے اصحاب پر جن کو رضی اللہ عنہ و رضو عنہ لقب کے ساتھ نوازا گیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد تعالیٰ آفیشل کے پیارے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ہم امید کرتے ہیں آپ حضرات خیریت کے ساتھ ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کو خیر و عافیت کے ساتھ رکھے، آپ کو دین دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائے، آپ کو کسی کا محتاج نہ فرمائے۔ پیارے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آج جس موضوع پہ ہم بات کرنا چاہتے ہیں وہ ہے ایک چھوٹا سا وظیفہ، بہت ہی پیارا وظیفہ ہے۔ دنیا کے درد ہوں، آپ کو دنیا کی کوئی بھی تکلیف ہو، انشاءاللہ اس وظیفے کے ساتھ آپ کو رب تعالیٰ سکون عطا فرمائے گا۔ وظیفہ کی طرف جانے سے پہلے آپ سے آدمانہ گزارش ہے، ہمارے چینل محمد تعالیٰ آفیشیل کو سبسکرائب کر دیں، گھنٹی والے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی معلوماتی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ تو وظیفہ سن لیں، بہت ہی پیارا وظیفہ ہے، بالکل چھوٹا سا وظیفہ ہے۔ یا مغنی یا مغنی، یہ وظیفہ ہے اور انشاءاللہ آپ کو سکرین پر بھی یہ نظر آئے گا لکھا ہوا، آپ پڑھ لیجیے۔ یہ وظیفہ ہے، یہ وظیفہ پڑھنے سے آپ وظیفہ پڑھ کے اور آخر درود پاک پڑھ کے یا مغنی پڑھ کر جدھر جسم کے اندر جہاں بھی آپ کو تکلیف ہو، درد ہو، یا کسی اور کو تکلیف ہو، آپ کے کسی رشتہ دار کو، آپ کے کسی بھائی کو، آپ کے کسی بیٹے کو، بیٹی کو، جس کو بھی تکلیف ہو، انشاءاللہ یقین کے ساتھ اول آخر درود پاک پڑھیں اور یہ پڑھیں یا مغنی یا مغنی۔ گیارہ بار پڑھ لیں، پانچ بار پڑھ لیں، تین بار پڑھ لیں، جتنے بھی آپ مناسب سمجھیں اتنا پڑھ لیں، انشاءاللہ عزوجل اس وظیفہ کے ساتھ انشاءاللہ وہ درد جاتا رہے گا۔ یہ بہت ہی پیارا وظیفہ ہے، یا مغنی سکرین کی آپ پر بھی آپ کو نظر آئے گا۔ اس وظیفہ کے ساتھ کوئی بھی تکلیف ہو جسم کے اندر، انشاءاللہ اس وظیفہ کے ساتھ وہ تکلیف انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ اللہ پاک ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔